बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इस्लाम आबाद और सरा ज़यम अलानुर वज़ीर कतुन को ज़द इस्लाम आबाद नेशनल प्रेस क्लब मख ता मौजूद यम दलता एहतजाजी मुजाहरा शवेदा चकुम सिंध के दिशपगो कनालो खबर दा वर सरा चकुम किसान सुमरा प मुश्किल के दे पागा वाला सरा दलता दगा खलक रा जमा शवी दी दुई सरा खबर का च दुई एहतजाज बंदे वाले मजबूर शवी दी दुई वाले एहतजाज करे दे दुई का मुतालबात वन मनल शुल द दुई बार रवान ला अमल सेवी और दे सरा सरा हुकूमत दा दिशपगो नेरुनु प हवाला वर सरा दे गंदम चकुम 4000 रुपए दे फी मन मुकर कवलो चकुम दे दुई मुतालबा दा पागे वाला सरा दुई वर्ता पैगाम सलरी प दे मुख्तलिफ सीजन बा चकुम दलता रगली दगा मुजाहिरीन दी दे दुई सरा खबर का राजी दे मुंग सरा उसे कना काशिफ अली। काशिफ, एहतजाज पर क्यों मजबूर हुए, एहतजाज क्यों किया गया? एहतजाज पर मजबूर इसलिए हुए हैं कि जो हमारे सिंधु दरिया पर धाड़ा लगाया जा रहा है, जो हमारे साथ नाइंसाफ़ी की जा रही है, सिंध के लोगों के साथ स्पेशली नाइंसाफ़ी की जा रही है। गैर कानूनी 6 कनाल जो हमारे चोलिस्तान को दिए जा रहे हैं कि वो ग्रीन पाकिस्तान बनाना चाहते हैं। ग्रीन पाकिस्तान आप बनाना चाहते हैं। हम सबसे पहले ये प्रोजेक्ट सेम इंडिया कर चुका है जो स्टिल वो लॉस में जा रहा है, उससे कोई भी फ़ायदा नहीं हुआ। लेकिन आप एक आबाद ज़मीन का पानी लेके आप चोलिस्तान एक डेजर्ट को दे रहे हैं जो उसकी कोई श्योरिटी नहीं है, कोई हमें यकीन नहीं है कि वो आबाद होगी या नहीं होगी। आप 12.8 मिलियन ज़मीन को 2.1 मिलियन एकड़ ज़मीन आबाद करने के लिए उसका पानी छीनेंगे, इतनी आप ज़रख़ीज़ ज़मीन को बंजर बनाएंगे कि तो ये तो सरासर सिंध के लोगों के साथ नाइंसाफ़ी है और ये हमें काबिल कबूल नहीं है। हम आज अगर इतनी तादाद में आज इस्लामाबाद प्रेस क्लब आए हैं तो कल लाखों की तादाद में आएंगे। हमारा पूरा सिंध इसी सिलसिले में एहतजाज कर रहा है करंटली और ये चलता रहेगा जब तक हमारे साथ इंसाफ नहीं किया जाएगा। हम ये करते रहेंगे और कभी भी हम पीछे नहीं हटेंगे। जब सिंध के हक़ की बात आएगी हम लड़ेंगे। सिंध 6 कनाल के बनने से बंजर हो जाएगा? जी बिल्कुल बंजर हो जाएगा। जब आपका पानी जितना हम पूरे साल का पानी इस समंदर में छोड़ते हैं, 10 साल का पानी आप स्टोर करके अगर आप डेजर्ट को देंगे, उस चोलिस्तान की ज़मीन को देंगे, तब जाके उसकी 50 to 60 और 70% प्यास बुझेगी। आप मुझे बताएं कि जब इतना पानी 10 साल का मिला के हम छोड़ रहे हैं, 60% उसकी प्यास बुझ रही है, तो क्या हमारे पास पहले भी पानी की शॉर्टेज? करंटली आप देख लें पानी नहीं है सिंधु दरिया के अंदर। तो सिंधु दरियाओं का बादशाह है, अभी भी पानी नहीं है। तो आप जब 6 कनाल निकलेंगे क्या हमारे सिंध दरिया में पानी आएगा? किसान ऑलरेडी मुश्किल में है तो क्या इससे मजीद भी मुश्किल में हो जाएगा? जी बिल्कुल। अभी करंटली जब पानी है तो भी मुश्किल में है। जब आप केनाल बनाएंगे, पानी केनाल को देंगे, आप मुझे बताएं कि पानी कहाँ से आएगा? जब पानी चला जाएगा उससे ज़्यादा टेंशन बढ़ेगी, जो आबाद ज़मीन है वो भी बंजर चली जाएगी और पानी भी ख़राब हो जाएगा। जब पानी ख़राब हो जाता है, जब नमकीन हो जाता है ज़मीन, तो ऑटोमेटिक ख़राब हो जाएगी। ये 6 कनाल बनने के जिम्मेदार किसको ठहराते हैं? हम 6 कनाल बनाने की जिम्मेदार उनको करार देते हैं जो इस पे बैठ के साइन करते हैं, जिन्होंने इसका कोई फ्यूचर नहीं देखा और जिन्होंने ये बैठ के डिसाइड किया है कि हम 6 कनाल निकाल के हम डेजर्ट को जो है ना आबाद बनाएंगे। हम उन सब लोगों को हम कहते हैं कि ये ज़िम्मेदार है, क्योंकि हमसे पहले यही प्रोजेक्ट्स हम इंडिया कर चुका है लेकिन वो फेल हो चुका है। पहले इसका हमें श्योरिटी तो नहीं चाहिए, आपका हो सकेगा नहीं। 12 मिलियन एकड़ ज़मीन को आप बंजर बना के 1 मिलियन के पीछे चले जाएंगे, ये तो सरासर नाइंसाफ़ी। और हम उन सब लोगों को ज़िम्मेदार करार देते हैं जो इसमें नहीं होनी चाहिए। अगर मुतालबात ना माने गए तो आगे का अमल क्या है? अगर मुतालबात ना माने गए तो आज ये जो स्टूडेंट तहरीक हैं, जो सिविल सोसाइटी के हैं, सब इससे ज़्यादा और ज़ोर में आ जाएंगे, फोर्स में आ जाएंगे। और हम अगर हमें मजबूरन फोर्सफुली मनाना पड़ा तो हम फिर भी मनाएंगे, हम नहीं पीछे हटेंगे। हुकूमत को 6 कनाल्स और साथ साथ गंदम की फ़ी मन 4000 रुपये मुकर्रर करने के हवाले से क्या पैगाम देना चाहेंगे? देखें 6 कनाल तो ऑलरेडी इलीगल है। जब अब 4000 गंदम आप रेट लगा रहे हैं, उसका आप क्या कहना चाहते? मतलब आप ये तो सरासर नाइंसाफ़ी है। जब हमारी बारी आती है तो आपका रेट बिल्कुल लो चला जाता है। जब पूरे सिविल सोसाइटी से जो इतने भी ज़मींदार लोग हैं उनसे आप ले लेते हैं, ज़मीन ख़रीद लेते हैं अपना गंदम, तो उसके बाद आपका रेट बिल्कुल हाई चला जाता है। अगर हमारे पास स्टोर भी होती है, आप फॉरेन कंट्रीज से इंपोर्ट करके गंदम हाई रेट पे चलाते हैं। ये तो सरासर पूरे मुल्क के लोगों के साथ नाइंसाफ़ी है, पूरे सिंध के लोगों के साथ नाइंसाफ़ी है। और हम इस पे बात करेंगे क्योंकि गवर्नमेंट को वो चीज़ करनी चाहिए जो पब्लिक के लिए फ़ायदेमंद हो, ना कि उसके लिए नुकसानदा हो। किसानों को अपनी मेहनत का फल मिलना चाहिए।
جی بالکل ملنا چاہیے، کیونکہ جب ایک کسان ہے اس کا سارا جو گزر سفر ہے اس ایک کھیتی باڑی کے اوپر ہوتا ہے. جب اس کھیتی باڑی کا ہی اس کو کچھ نہیں ملے گا تو وہ کیسے زندگی جیے گا؟ اس کے پاس تو کوئی سورس نہیں ہے نا. تو اس لیے اس کے ساتھ بالکل ناانصافی ہے اور ہم اس کے خلاف ہیں. آپ کا نام؟ عبد الجبار. عبدالجبار، احتجاج پر کیوں مجبور ہوئے؟ احتجاج کیوں کیا گیا؟ سب سے پہلے دیکھا جائے تو یہاں پہ جو ہمارا انڈسٹریول ہے اس کے اوپر 5 اور مور 6 کنال بنا رہے ہیں، اس کے اوپر ہم احتجاج کر رہے ہیں. سب سے پہلے دیکھیں انڈسٹری میں پانی ہے ہی نہیں، ہمارے سندھ میں پانی آ نہیں رہا، وہاں پہ کسانوں کی جو کھیتی باڑی ہوتی ہے وہاں پہ بن نہیں رہی. پھر وہ اس سے باوجود بھی جو ہمارے جو کنالس ہیں وہ بنا رہے ہیں، یہ تو ناممکن ہے، یہ تو نہیں ہو سکتا. اس کے لیے ہم احتجاج کر رہے ہیں، اس کے لیے ہم ادھر. اس سے جو چین نہروں کی بات ہے، اس سے نقصان سندھ کے کسانوں کو بھی ہے اور سندھ بنجر ہونے جا رہا ہے. جی بالکل، یہ نقصان جو ہے نا پوری سندھ کے اوپر ہو رہا ہے، پوری سندھ کے جو کسان ہیں اس کے اوپر ہو رہا ہے، کھیتی باڑی نہیں ہو رہی. سب سے پہلے جو پانی کا جو مسئلہ ہے وہ نہیں کیا جائے اور انٹرسٹ کے اوپر یہ 6 کنال نہ بنا جائے تو بہتر ہے. اور جو بنائیں گے اس کو ہم روکیں گے انشاءاللہ، ہم ادھر بھی روکیں گے اور ادھر سندھ میں بیٹھ کے روکیں گے انشاءاللہ. کسان کتنے مشکل میں؟ بہت مشکل ہے. ایک تو گندم کا ریٹ بالکل کم لگایا ہے، گورنمنٹ ریٹ کم لگایا ہے. ایک تو وہ جب سندھ میں ہوتی ہے وہ لیتے نہیں، باہر سے ڈالر سے لیتے، جب وہ سندھ میں بننے نہیں دے رہے. ایک تو یہ نقصان ہے، دوسرا یہ کنال بنا رہے ہیں، یہ تو بالکل نقصان ہے جو ہم سندھیوں کے لیے یہ نامنظور ہے اور یہ 6 کنال نہیں بننے دیں گے ہم انشاءاللہ. بات نہ ماننے کی صورت میں آگے کا عمل کیا ہے؟ دھرنا دیں گے؟ جی بالکل، ہم کال کریں گے انشاءاللہ، سندھ میں بھی کال کریں گے، سندھ کے راستے بھی بند کریں گے، یہ 6 کنال بھی بند کریں گے. اسلام آباد میں جو بھی اسٹوڈنٹ ادھر پڑھتا ہے وہ انشاءاللہ ادھر کال پہ آ جائے گا اور ادھر پروف کریں گے ہم سندھ کے کنال جو ہیں وہ بند کر کے رہیں گے. حکومت کو 6 کنالز کے حوالے سے اور ساتھ ساتھ گندم کی 4000 فی من مقرر کرنے کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ سب سے پہلے دیکھیں 2020 کی یا 2019 کے دیکھیں جی، اس وقت گندم کی جو ریٹ تھی وہ 4600 3600 کی تھی. ابھی جو دیکھ رہے ہیں وہ 2600 2300 ہو رہی ہے. ایک تو یہ نقصان ہے، اوپر سے یہ انٹرس کے جو پانی بنا رہے ہیں تو گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ یہ بالکل نہ کیا جائے. اگر کریں گے تو پھر ہم انشاءاللہ اس کے اوپر پروٹیسٹ کریں گے اور ادھر بھی کریں گے، سندھ میں بھی کریں گے. آپ کا نام؟ عادل علی. کیوں احتجاج پہ مجبور ہوئے؟ احتجاج کیوں کیا گیا؟ سر بیسیکلی بات یہ ہے کہ جب رائٹس کی بات آتی ہے نا تو سندھ ہمیشہ پہلے نمبر پہ آتا ہے. تو ابھی جو 6 کنال بننے جا رہے ہیں انڈس ریور پہ، وہ تو آپ دیکھیں ہسٹری چیک کریں، وہاں پہ پہلے ہی لاڑکانہ میں یا اب باقی میں خود لاڑکانہ سے ہوں تو وہاں پہ گرمیوں میں یا ویسے بھی پانی کی بہت قلت ہوتی ہے. اور یہ 6 کنال بننے جا رہے ہیں جس کی وجہ سے ہم اس احتجاج پہ پہنچے ہیں کہ پہلے ہی ہمارے پاس پانی نہیں ہے اور دوبارہ ان پانیوں کو ہم سے چھینا جا رہا ہے. تو اب اپنے حق کے لیے ہم ہمیشہ پہلے نمبر پہ آئیں گے اور جہاں پہ بھی حق کی بات آئے گی سندھ پہلے نمبر پہ آئے گا. سندھ کو 6 کنال سے کیا مسئلہ ہے یا کیا نقصان ہے؟ سر نقصانات یہ ہے کہ فارمنگ جو کارپوریشن زمینیں ہیں وہ صحیح طریقے سے اگل ہی نہیں رہی. اور جو گندم کا ریٹ ہے آپ آج کل دیکھیں وہ کیا چل رہا ہے. مطلب یہاں پہ آپ دیکھیں کہ ایک پیزا کا ریٹ 2200 روپے، وہاں پہ گندم کا مطلب جو ہے فی من جو ہے وہ 2200 روپے چل رہا ہے. تو اس میں آپ دیکھیں کہ کتنا ہمیں نقصان ہو رہا ہے. تو اس چیز میں ہے کہ اسی لیے ہم سارے اکٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ. تو یہ خدا را ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے. مطالبات نہ ماننے کی صورت میں آگے کا عمل کیا ہے؟ رائے عمل یہی ہے کہ ہم جب تک یہ نہیں مانیں گے ہم تب تک انشاءاللہ یہ پیسفل پروٹیسٹ کرتے رہیں گے اور ان کو حکمرانوں کو بتائیں گے کہ ہمیں اپنا حق دیا جائے. کیا سندھ بنجر ہونے جا رہا ہے؟ جی بالکل. یہ جو 6 کنال ہے اس سے فائدہ کس کو ملے گا؟ سر فائدہ یہ چولستان کو، جو ریگستان میں ان کو ملے گا یہ فائدہ. اور ہمیں کیا ملے گا؟ پہلے ہی پانی نہیں ہے ہمارے پاس، دوبارہ پانی ہم سے چھینا جا رہا ہے. مطلب یہ ایک آپ کہہ لیں کہ کوئی بنجر زمینیں ہیں ان کو آباد کرنے کے لیے ہمیں نقصان میں ڈال رہے ہیں. کسان کتنا مشکل ہے موجودہ صورتحال؟ سر بہت زیادہ، میں آپ کو ایکسپلین نہیں کر سکتا، اتنا زیادہ آپ مشکل میں. اگر آپ کو چکر لگانا ہے تو آپ سندھ میں چلے جائیں، آپ کو ایک ایک مزدور کی آواز آپ کو پکارنے میں ملے گی. حقوق بھی نہیں مل رہے ہیں. کسان کئی دفعہ احتجاج کر کے جو مطلب مانگتے ہیں وعدے بھی ہو جاتے ہیں، پھر بھی مطلب وعدے پورے نہیں ہوتے. تو حکومت کو 6 کنالز کے حوالے سے اور ساتھ ساتھ گندم کی فی من 4000 روپے مقرر کرنے کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ سر پیغام یہی ہے کہ ہم تو پیسفل پروٹیسٹ کر سکتے ہیں اور باقی یہ کہ اللہ ان کو ہدایت دے کہ وہ اس معاملے پہ آئیں اور یہ جو 6 کنال والا مطالعہ یہ رد کریں. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں کر رہے، وہ کہہ رہے ہیں وہ نہیں کر رہے. تو یہ جو چیزیں یہ گیم بند کریں. ہم بھی سندھی ہیں، ہم بھی سب سمجھتے ہیں اگر یہ چیز ہمارے ساتھ اگر ظلم ہو رہا ہے تو یہ جا کے آپ بلوچوں سے پوچھیں، کے پی کے والوں سے پوچھیں، گلگت بلتستان والوں سے پوچھیں، یہ کتنے
اتنا ان کے ساتھ بھی ظلم ہو رہا ہے, ہمارے ساتھ بھی ظلم ہو رہا ہے یہ چیز. ظلم بند کر دینا چاہیے حکومت کو کسانوں کے لیے, یا جو مطلب چیک کینالز کے حوالے سے بات ہے یا لوگ احتجاج کر رہے ہیں, پراپر رائے عمل بنانا چاہیے. بالکل رائے عمل بنانا چاہیے نا ان کو. اگر دیکھیں کہ کوئی سندھ کا ایک بچہ جو آج تک روڈوں پہ نہیں نکلا تھا, وہ 6 کنال کے وجہ سے روڈوں پہ نکل رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ میرے حقوق ہیں, میرا پانی مجھ سے چھینا جا رہا ہے. چیک کینالز مطلب سندھ کے لوگوں کا, اور ساتھ ساتھ جو کسانوں کی بات ہے, حکومت کو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں. بالکل حکومت یہ نا, حکومت اگر سائن نہیں کرے گا تب تک کیسے ہوگا. میں آپ سے اگر سوال کروں کہ میں آپ سے یہ مائک لے لوں گا تو آپ کیا کہیں گے کہ میں آپ کو کیوں دوں؟ آپ پوچھیں گے نا. اگر پانی ہم سے چھینا جا رہا ہے تو ہم آپ سے پوچھیں گے نا آپ کیوں چھوڑنا چاہ رہے ہیں. آپ کہیں گے کہ ہم چولستان کو آباد کر رہے ہیں. پہلے بتائیں کہ چولستان میں ہے کیا چیز. آپ دیکھیں کہ انڈس ریور پہ کتنی زمینیں آباد ہیں, وہ اس وقت بالکل پانی نہیں ہے ان کے پاس, وہ کیا کریں. کا نام یاسر نواز خان. یاسر, احتجاج پر کیوں مجبور ہوئے, احتجاج کیوں کیا گیا؟ یہ ہمارا ایک حق ہے, اور حق ہمارے سندھ ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ اپنے حق کے لیے ہمیشہ کھڑے رہیں. تو ہم اپنے حق کے لیے ہی کھڑے ہیں. جو ہم سے حق چھینا جا رہا ہے, جو ہمارے پانی سے, جو ہمارا پانی ہے, پانی زندگی ہوتی ہے بیسیکلی, اور ہماری سندھ کی جو زندگی ہے وہ دریائے سندھ سے جڑی ہوئی ہے. اور دریائے سندھ کے پانی پر جب چوری ہوتی ہے تو ہمارا حق آتا ہے بیچ میں کہ ہمارا حق ہم سے چھینا جا رہا ہے. تو ہم اسی حق کے لیے آتے ہیں اور اپنے حق کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. اس سے سندھ بنجر ہو جائے گا؟ جی سر, بنجر ہو رہا ہے, ہو نہیں جائے گا, ہو رہا ہے. آلریڈی سندھ کی جو زمینیں ہیں وہ 40% ایگریکلچر وہ کر رہی ہے, 60% بنجر ہے. یہ پانی جب رک رہا ہے تو وہ اور کم ہو رہی ہیں. تو یہ کل کو 20 سے پھر 15 پہ بھی آ سکتی ہے. تو زمینیں بنجر ہو رہی ہے, ہونا سٹارٹ ہو چکی ہے, ہوگی وہ بات کی بات ہے, ابھی سٹارٹ ہو چکی ہے. ہم ادھر خود دیکھ کر آ رہے ہیں. کسان کتنے مشکل میں ہے ادھر سندھ میں یا باقی ملک بھر میں؟ بہت مشکل میں ہے کسانوں کا. جو مین ہے تو جو ہمارا واٹر ڈیلٹا ہوتا ہے, جو نمکین پانی سمندر ریلیز کرتا ہے, وہ اسی وجہ سے جب سمندر میں جب نہروں کا پانی نہیں لگے نا, جب ریورس کا پانی سمندر میں نہ لگے تو وہ اپنا نمکدار پانی ریلیز کرتا ہے. وہ زمینوں میں جاتا ہے, زمین بنجر ہو جاتی ہے. تو وہ ہم اس کے کانسیکوینسز بھگت رہے. سندھ میں بہت سے علاقے, ہمارے لاڑکانہ میں وہ پانی کی کٹوتی ہو گئی. ہمارے لاڑکانہ سے پانی ایون بلوچستان کی طرف جاتا تھا, ابھی ہمارے لاڑکانہ کے پاس پورا پانی نہیں ہے. ہمارا رائس کینال ہے لاڑکانہ میں, اس میں پانی کی کمی ہے, اس میں پانی نہیں ہے. تو ہم کہاں جائیں گے؟ ادھر کسان کہاں جائیں گے؟ کس کو بولیں گے؟ ہم ادھر نمایاں ہیں, ہم آ کے کھڑے رہیں گے. ادھر آج بھی کھڑے رہیں گے, کل بھی کریں گے, ہمیشہ کھڑے رہیں گے. بالکل محنت کا پل ملنا چاہیے. کسان جس طرح کے کسانوں کو نہیں مل رہا, جس طرح کے فی من پاکستان میں آج کل جو ریٹ چل رہا ہے. ابھی یہ ہمارے سے خلاف بھی جو گورنمنٹ ہے ہماری, وہ بھی ہمارے ساتھ ایک گیم ہی کھیل رہی ہے کہ ہم سے ایک سستے ریٹس میں گندم لے کے پھر ہمیں مہنگے ریٹس میں بیچے گی. تو اس کے خلاف بھی آواز اٹھنی چاہیے. ہمارے کسانوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی. کسان اگر یہ پھر کل کو کھیتی باڑی چھوڑ دیں گے تو کون کریں گے؟ کیونکہ وہ انہی سے کماتے, انہی کے ساتھ زیادتی ہو رہی. جب وہ اپنے لیے گندم لیتے ہیں زمینوں کے لیے, کھیتی باڑیوں کے لیے, ان کو مہنگی ملتی ہے. لیکن جب وہ کرتے ہیں ان کی ریٹس کیوں کم کیے جاتے ہیں؟ تو ان کے لیے بھی پھر وہ کل کو ذخیرہ کریں گے, ذخیرہ میں خراب ہوں گے, پھر یہ یوکرین سے کہیں سے لیں گے, امپورٹ کروائیں گے. تو بھائی اپنے ایگریکلچر میں انویسٹ کرو, نہ کہ یہ دھرنا بندیاں کرو یا دھاڑے مارو کسی کے اور. بات نہ ماننے کی صورت میں آگے کا لائے عمل کیا ہے؟ آگے کا لائے عمل یہ ہے کہ اگر آج ہم 20 لوگ 30 لوگ آئیں, کل ہم 1000 لوگ لائیں گے, اگلے دن ہم 30,000 لوگ لائیں گے. ہمارا سلسلہ بڑھتا جائے گا, ہمارے ساتھ اور لوگ بڑھتے جائیں گے, کم نہیں ہوں گے, بڑھیں گے. کیونکہ ظلم کے خلاف آواز اٹھتی ہے اور اٹھتی چلی جاتی ہے. یہ پہلی آواز ہے اور یہ انشاءاللہ اٹھتی جائے گی. اگر ضرورت پڑی تو اسلام آباد میں دھرنا بھی دیں گے؟ بہت بڑھا دیں گے انشاءاللہ. اور وہ دھرنا جو ہوگا نا, وہ انشاءاللہ ہسٹری میں یاد رکھا جائے گا کہ سندھ نے بھی کوئی دھرنا دیا تھا. مطلب عوام کے لیے, لوگوں کے لیے سہولیات لائے عمل بنانا چاہیے. اپنے پرسنل لائف کے لیے تو ہم نہیں کر رہے ہیں, ہم سندھ کے لیے کر رہے ہیں, ہم اپنے صوبے کے لیے, ہم اپنے لوگوں کے لیے کر رہے ہیں. انفیکٹ سندھ بھی تو پاکستان کا حصہ ہے نا. تو پاکستان کا ایک حصہ اگر تباہ بنجر ہو رہا ہے اور دوسرے حصے کو جو بنجر آلریڈی اس کو آباد کرنے میں لگے ہو, تو یہ بھی تو غلط ہے, ناانصافی. آباد چیزوں کو, غیر آباد کو آباد کرنے میں ٹائم لگتا ہے, لیکن جو آباد ہے ان کو تو آباد رہنے دو نا. غیر آباد کو بعد میں دیکھا جائے گا. پانی کی کٹوتی ہوتی جا رہی ہے اور یہ اپنی نئی زمینیں آباد کر رہے ہیں, اور اپنی بھی نہ وہ زمین آباد ہوگی اور یہ زمین بھی بنجر بن جائے گی, تو پھر اناج کہاں سے آئے گا؟ حکومت کو چیک کینالز اور ساتھ ساتھ کسانوں کے لیے جو مطلب یہاں پہ گندم کا جو مطالبہ ہے 4,000 روپے فی من مقرر کرنے کا, کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ پیغام تو یہی ہمارے سب کے بھائیوں کے بھی یہی نکلا ہے کہ یہ ہماری باتوں پہ عمل کیا جائے, اور ایک تو پاکستان کو بچایا جائے, کیونکہ سندھ پاکستان کا حصہ ہے, تو یہ پاکستان کو بچایا جائے. اس کے ساتھ ہی ساتھ کسانوں کی بھی محنت کو دیکھا جائے, ان کی مزدوری کو دیکھا جائے. وہ جب اتنے 3-4 ماہ لگاتار کام کرتے ہیں تو ان کو بھی حق ملنا چاہیے, اور ان کی جو پرائزز ہے وہ فیئر اینڈ اسکوائر ہونے چاہیے. جو 4,000 قیمتیں چلتی آئی ہیں تو وہ برقرار رہیں اور انشاءاللہ چلتی رہے. یہی ہمارا مطالبہ ہے کہ پاکستان ایک تو 6 کینالز بین کرو, دوسرے گندم کے فیئر ریٹس دیں.
کشمیر سے ہیں. آپ کشمیر سے ہیں اور اسی احتجاج آج آپ نے اسی احتجاج میں پروٹیسٹ کیا ہے یکجہتی کے طور پر تو آپ بات کر رہے ہیں، لیکن احتجاج میں آپ نے بھی پارٹیسپیٹ کیا ہے، کیا کہیں گے آج کے ان کے احتجاج کے حوالے سے؟ دیکھیں اس خطے کی وسائل جس طرح حاکم طبقہ لوٹ مار اس کی کر رہا ہے، تو یہاں سندھ کے عوام کے ہی نہیں پورے اس خطے کے عوام کا مسئلہ ہے. وہ آپس میں منظم ہو کے طاقتور لوگ سیٹھ مل کے تو اس خطے کے وسائل کی لوٹ کو سوٹ شروع کی ہوئی ہے. تو عوام کو بھی اسی طرح یہاں پہ جو محکوم اور مظلوم قومیت ہیں انہیں اتحاد کا مظاہرہ کرنا ہوگا، ایک دوسرے کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا تاکہ ان وسائل کا رخ اور اس کی عوام کی معیار زندگی کو بلند کرنے کی طرف موڑا جائے. ابھی تو ان جتنے وسائل ہیں اس خطے کے، چاہے وہ زمین کے اندر ہیں یا زمین کے اوپر ہیں، اس کا وسائل طاقتور یا امیر لوگوں کی طرف موڑا جا رہا ہے اور وہ اپنی لوٹ کو سوٹ کر رہے ہیں. یہاں سے اپنے وسائل کو یہاں کے خطے کی جو کہ عوام کی ملکیت ہونے چاہیے ان کو لوٹ کے بیرون ملک اعلیٰ زندگیاں گزار رہے ہیں، ان کی اولادیں نسلیں اعلیٰ زندگیاں گزار رہے ہیں، جبکہ یہاں کے عوام کھانے سے مجبور ہوتے جا رہے ہیں. انتہائی مشکل میں کسان جس طرح مطلب مشکلات سے نہ صرف کسان بلکہ جو عوام باقی عوام ہیں اس میں مزدور بھی آتے ہیں، اس میں دیگر جو پڑھے لکھے ڈاکٹرز انجینئر ہیں وہ بھی مزدور میں ہی آتے ہیں، چونکہ مڈل کلاس کو بھی وہ بھی اپنی محنت بیچتے ہیں. تو وہ انجینئرز وہ سارے لوگ بے بسی کی زندگی گزار رہے ہیں. تو ان وسائل کو یہاں کے ہی اندر استعمال ہونا چاہیے، نہ کہ بیرون ملک منتقل ہونا چاہیے. تعلیم علاج پہلے ہی عوام سے چھین چکے ہیں، آپ دیکھیں پبلک ٹرانسپورٹ چھین چکے ہیں، پانی چھین چکے ہیں، عام پینے کا پانی انہوں نے کارپوریٹ کو دے دی ہے. آپ کے پاس اب آج سے 10-20 سال پہلے پانی خرید کے پینے کا کوئی تصور نہیں تھا، لیکن آج آپ کے پاس دو آپشن ہیں، یا تو آپ پانی خرید کے پئیں، نہیں تو بیماری خریدیں، اور وہ بیماری بھی پھر انہی کے کارپوریٹ جو ہیں وہی میڈیسن آپ کو بیچیں گے. 6 کنال کی بات ہے، کیا اس سے آپ کے خیال میں سندھ بنجر ہو جائے گا؟ یقیناً نہ صرف سندھ بنجر ہوگا بلکہ سندھی عوام کو بھی اس منصوبے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. حقیقت میں یہ پنجاب کے بالادست جو لوگ ہیں ان کو فائدہ ہے، سندھ کے بالادست جو حاکم ہیں ان کو فائدہ ہے، عوام کے لیے اس میں کوئی نہیں ہے. سندھ نہ صرف بنجر ہوگا بلکہ سندھ کے جو وہاں کے عوام ہیں، جو مظلوم اور محکوم کسان ہیں، حاری ہیں، ان کی زندگی اور ان کی زمینیں برباد ہوں گی. تو مجھے لگتا ہے کہ سندھ کے عوام کو زیادہ نکلنا چاہیے اور وہ اس خطے بلوچ عوام کے ساتھ، پنجابی عوام کے ساتھ یا کشمیر کے عوام کے ساتھ اور پختونخوا کے عوام کے ساتھ ایک رابطہ مہم بنائیں تاکہ اس کے خلاف وہ سارے متحد ہو کے باہر نکلیں اور اس کو منصوبے کو روکا جا سکے. چونکہ عوامی طاقت ہے، عوامی فیصلہ کرنے، حاکم طاقتور نہیں ہے. آپ وہ تب طاقتور ہیں جب آپ شعور سے عاری ہوتے ہیں اور آپ آپس میں یکجہتی یا منظم متحد نہیں ہوتے، تب حاکم طاقت ہے. آج عوام طاقت کا مظاہرہ کریں، باشعور ہو کے باہر نکلیں تو یہ منصوبے کل رک جائیں گے. اور ان منصوبوں کا رخ بھی عوام کی طرف موڑنا چاہیے. سارے یہ منصوبے عوام کے فائدے کے لیے ہوں، نہ کہ طاقتور اور حاکم لوگوں کے فائدے کے لیے ہوں. مطالبات اگر ان کے نہیں مانے جاتے تو ایز اے کشمیری آپ ہر محاذ پر ان کے ساتھ ہوں گے؟ ہم نہ صرف یکجہتی کرتے ہیں بلکہ ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے، اپنے کشمیر میں بھی رہیں گے اور یہاں پہ بھی جہاں ہمیں کہا جاتا ہے، اس لیے کہ ہم سندھی عوام اور کشمیر کے عوام وہ سب محکوم ہیں. ہمارا جو رشتہ ہے وہ ایک محکومیت کا ہے، مظلومیت کا ہے. تو ہم سمجھتے ہیں ہمارے بھی وسائل ہماری زمینوں کے اندر جس طرح سے زمین کے پہاڑوں کو کھود کے وہاں کے وسائل کی لوٹ کو سوٹ کی طرف یہ بڑھ رہے ہیں، وہاں کے پانی کے وسائل کو لوٹ کے تو وہ وہاں استعمال کیا جا رہا ہے. اس کا فائدہ یہاں کے میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پنجابی عوام کو اس کا فائدہ ہو رہا ہے، پنجاب کے حاکم طبقے کو اس کا، پنجابی یا سندھی، ہم آپ کے ساتھ نہ صرف سندھی عوام کے ساتھ کھڑے ہیں بلکہ بھرپور طور پہ ہم ان کے ساتھ رہیں گے، شانہ بشانہ رہیں گے. اور یہ ہمارے حکومت کو 6 کنالز اور ساتھ ساتھ گندم کی فی من 4000 روپے مقرر کرنے کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ یقیناً نہ صرف 4000 ہونے چاہیے بلکہ جو بے روزگار ہیں، جو لوگ جن کے پاس روزگار نہیں ہے ان کو تو اور زیادہ سبسڈائز ہونا چاہیے. ان کو آپ اس طرح کا ایک میکینزم ڈیولپ کریں کہ اس جو گندم پیداوار ہے اس کا فائدہ عوام تک. 4000 تو کم ہے، جس طرح سے باقی چیزوں میں وہ کر رہے ہیں تو 4000 بھی کم ہے، لیکن منیمم اگر 4000 بھی کرتے ہیں تو اس سے بھی کسی حد تک کسان جو دوائیاں استعمال کر رہا ہے یا وہاں پہ جو محنت کر رہا ہے، جو کھیتی باڑی کر رہا ہے، اس کے ٹریکٹر اور پھر 6 کنالز کے حوالے سے پراپر لائے عمل بنانا چاہیے. یقیناً بنانا چاہیے. اور یہ عوام کو نہیں بنائیں گے تو وہ ان کی آنے والی نسلیں رل جائیں گی. نہ صرف رلیں گی بلکہ ان کی عوام وہ اپنی زمینوں سے بے دخل ہو جائیں گے، وہ بے گھر ہو جائیں گے. اور اس کے بعد جس طرح ہم اخوان مہاجرین کو دیکھ رہے ہیں وہی ان کی صورتحال ہوگی کہ وہ پنجاب میں آ کے یا کراچی میں جا کے یا دیگر شہروں میں جا کے وہ اپنی نہ صرف بے گھر ہو جائیں گے بلکہ زمین سے محروم ہو جائیں گے. جو تھوڑی بہت آج ان کے پاس حق ملکیت ہے اس سے بھی وہ خالی ہو جائیں گے.
तो इसलिए आवाम को मतलब सिंधी आवाम को इस वक्त ज़्यादा मुत्तहिद और मनज़्ज़म होकर आगे बढ़ने की ज़रूरत है, और बाकी जो मज़लूम और महकूम कौमियतें इस मुल्क के अंदर, इस जोग्राफिए के अंदर, उनसे ना सिर्फ उनके साथ रब्ता करना चाहिए बल्कि उनसे कोशिश करनी चाहिए कि वो उनके लिए निकलें, और यकीनन निकल रहे हैं। जहाँ रब्ता हो रहा है बाशऊर अवाम उनके हक़ में निकल रहे हैं। देखिए ये बहुत अहम मसला है, बुनियादी मसला बन गया है। जैसे कि यहाँ सब बातें आपने सुन ली हैं, लोगों के इंटरव्यू सुन लिए हैं, तकारीर सुन ली हैं, तो ये वाज़ेह हो गया है, बल्कि वाज़ेह अभी नहीं है, बहुत पहले से वाज़ेह है कि ये सिंध के साथ जो नाइंसाफ़ी हो रही है, मज़लूम कौमों के साथ जो नाइंसाफ़ी हो रही है, उसका अज़ाला तो देखें तारीख़ में बहुत अभी ये प्रोसेस है, एक लंबा जाएगा। लेकिन फ़िलहाल जो आवाम निकल आए हैं इस इशू मेन इशूज़ पर, ये एक बहुत अहम इशू है, और इसके लिए जब तक आवाम, ख़ासकर सिंध के आवाम तो निकले हुए हैं बड़ी तादाद में, लेकिन जो बाकी सूबों के आवाम हैं, जैसे पंजाबी आवाम है, उनको भी इनका साथ देना चाहिए। मैं पुठवार में हूँ, पुठवारी हूँ, लेकिन मैं समझता हूँ बाशऊर होने के हवाले से मैं समझता हूँ कि अगर सिंध की आवाम बंजर होगी, सिंध बंजर होगा तो उसका असर पंजाब पर भी पड़ेगा, बाकी सूबों पर भी पड़ेगा। लिहाजा हमारा ये मुतालबा है कि उनसे जो कैनाल्स बनाई जा रही है, ये मनसूबा के क्या 6 कनाल से सिंध बंजर हो जाएगा? बिल्कुल उसके चांसेस हैं, और जैसे कि यहाँ तजिया भी आए हैं, आपने बड़े बड़े माहिरीन की सुना होगा कि 6 कनाल निकलने से सिंध बंजर होने की तरफ जा रहा है। तो ये बहुत ख़तरनाक मसला है, अगर इसको हल नहीं किया गया, इसको रोका नहीं गया, तो यकीनन आने वाले दिनों में सिंध बंजर हो सकता है। तो आगे का अमल फिर क्या बनाना चाहिए, और इनका जो मतलब ये मुतालबा कर रहे हैं 6 कनाल्स की बंद करने की, और साथ साथ गंदम की 4000 रुपये फ़ी मन मुकर्रर करने की, अगर नहीं माने जाते तो आगे का अमल क्या होगा, और क्या अगर धरना देते तो आप साथ देंगे? देखें ये एक प्रोसेस है, और ज़ाहिर है जब आवाम निकलेंगे तो हम आवाम में से, हम तो मज़लूम आवाम है, गरीब आवाम है, तो ये जब प्रोसेस चलेगा तो आवाम तो निकलेंगे अपने इशूज़ पर, तो इनको रोकना मुश्किल हो जाएगा। तो अगला लाएअमल यही होगा कि मुजाहरे होंगे, जुलूस होंगे, धरने होंगे, तो आवाम उसमें पार्टिसिपेट करेंगे, क्योंकि उनके मुस्तकबिल का मसला है, उनकी आने वाली नस्लों का मसला है। हमारे जैसे लोग तो अब चलें एक अपनी उस स्टेज पर हैं, लेकिन जो आइंदा आने वाली नस्लें हैं उनका एक बहुत गंभीर मसला है। अगर इसको हल नहीं किया गया, हुक्मरानों ने होश के नाखिन नहीं लिए, तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत गंभीर हो सकता है। प्रॉपर लाएअमल बनाना चाहिए, प्रॉपर लाएअमल के साथ आगे बढ़ना चाहिए हुकूमत को, और साथ साथ 6 कनाल से या किसान मौजूदा सूरत हाल में कितना मुश्किल में है? देखिए प्रॉपर लाएअमल तो जो करता है उनको बनाना चाहिए, उनका बनता है कि वो इसको हल करके इस मसले को हल करें। बाकी आवाम तो मुतालबे ही कर सकते हैं, वो मुजाहरे कर सकते हैं, जो प्रोटेस्ट कर सकते हैं, वो तो आवाम कर रहे हैं और करेंगे, मज़ीद बढ़ेगा ये। हुकूमत को 6 कनाल और साथ साथ 4000 रुपये फ़ी मन गंदम मुकर्रर करने के हवाले से क्या पैगाम देना चाहेंगे? ये पैगाम देखें, मैं खुद, हमारे पास एक छोटी सी ज़मीन है फैसलाबाद में, तो वो हमारे जो किसान हैं वो इतना परेशान है इस दफ़ा कि उन्होंने बेचारे बहुत परेशान हुए हैं। तो ये हाल इसी तरह तमाम किसानों को, छोटे छोटे ज़िम्मेदार हैं, ये कीमत कम करके उनको बिल्कुल उनकी ज़मीनें बंजर की जा रही हैं, उनको बिल्कुल फसल होगी नहीं, गंदम वो काश्त नहीं करेंगे। पाकिस्तान में पहले ही आटे का बहरान है, गंदम का बहरान है, तो ज़ाहिर है इससे और मसाइल पैदा होंगे। तो मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट को चाहिए कि इसको माकूल जो रकम मख्तिस की जाए, ताकि उनको जो ये हकूक़ हैं या जो उनके मसाइल हैं वो हल किए जाएँ। आपका नाम? मेरा नाम रुबाब है। रुबाब, एहतजाज पे क्यों मजबूर हुए, क्यों एहतजाज किया गया? देखें, जब भी आप देखते हैं कि जुल्म अब इंतहा को पहुंच चुका है, तो फिर हमें भी मजबूरन निकलना पड़ता है। और इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है वो आप सबके सामने, दरियाए सिंध पर जो नहरों की तामीर का सिलसिला जारी है, वो किसी तौर पे वहाँ के आवाम के लिए फ़ायदेमंद नहीं है, बल्कि उनकी शराकत दारी किसानों, हारियों, मज़दूरों, इन सब की माशी इस्तेसाल हो रहा है, और हम उसको किसी भी तौर पर वो हमारे लिए काबिल कबूल नहीं है। मुतालबात ना मानने की सूरत में आगे का अमल क्या है? हम ये एहतजाज का सिलसिला जारी रखेंगे और हम इस मंसूबे को कामयाब नहीं होने देंगे। सिंध में भी एहतजाजी मुजाहरे हो रहे हैं। आज तकरीबन लगभग 30 शहरों में आज के दिन ही ये मुजाहरे जो है ना ये हो रहे हैं, और ये हम तमाम जो मुतालबात हम जिनकी भी बात कर रहे हैं, इसके ऊपर तमाम आवाम जो है ना वो एहतजाज कर रहे हैं। लोगों को हकूक़ मिलने चाहिए। किसी भी रियासत का रियासत की जो तामीर है वो अवाम है, जो रियासत का जो सतून है वो अवाम है। अगर अवाम खुशहाल होंगे, अगर अवाम के साथ बराबरी सलूक किया जाएगा, उनका इस्तेसाल बंद किया जाएगा, तभी कोई रियासत आगे जा सकती है, और ऐसे में आप अवाम को पीछे नहीं रख सकते हैं। जो 6 नहरों की बात है, और फिर किसानों की जो फ़ी मन 4000 रुपये मन मुकर्रर करने का मुतालबा है, इस पर क्या कहेंगे आप?
دیکھیں ابھی آپ کے سامنے ہے کہ گندم کے جو حالات چل رہے ہیں ان پہ سبسڈی اس طرح سے نہیں دی جا رہی ہے جو عوام کا حق ہے، اور ہم اس حق کو لیے بغیر ہمارے پاس جو چارہ ہے وہ یہی ہے کہ ہم اپنا حق ریکارڈ کروائیں، ہم اپنا احتجاج جو ہے وہ ریکارڈ کروائیں اور استحصال کے خلاف ہم اپنی آواز اٹھائیں۔ چین نہروں سے سندھ کو نقصان کیا ہے اور کسان موجودہ کتنے مشکل میں؟ یہ بہت واضح ہے کہ اس کا سب سے بڑا نقصان ہاریوں کسانوں کو ہو رہا ہے، مزدوروں کو ہو رہا ہے، وہ کسان جو بے زمین بھی ہیں اور ان کے پاس ان معاشی ان کی کوئی کہہ سکتے ہیں کہ ان کا کوئی اور کسی چیز پہ دار و مدار نہیں ہے، اور ایسے میں ان کی شراکت داری کو ختم کرنا یہ بہت بڑا استحصال ہے ان کا۔ حکومت کو جو چین نہروں کی بات ہے اور ساتھ ساتھ 4,000 فی من گندم کی مطلب مقرر کرنے کی بات ہے، اس پر آپ کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ ہم حکومت کو واضح پیغام اس مظاہرے کے ذریعے 30 شہروں میں جہاں جہاں بھی ہم آج کے دن اکٹھے ہو رہے ہیں، چاہے ہم وہ تھوڑے ہیں زیادہ ہیں جو بھی تعداد ہے، لیکن اصل میں یہ تعداد آپ کی وہ تمام میسج دینا ہے مزدوروں بالکل ان کی نمائندگی کر رہے ہیں، اور اس میں یہ کہ گندم کی جو سبسڈی ہے وہ کی جائے، گندم کی جو قیمت ہے اس کا صحیح تعین کیا جائے، جو برابری کی بنیاد پہ جو صحیح ان کے معاشی جو استحصال کو وہ ختم کرے، اور جو نہروں کا بہت بڑا معاملہ ہے اس کی تعمیر ہم کسی صورت بھی جو ہے نا وہ اس کا ساتھ نہیں دیں گے۔ وہ حکومت ہے، اس کے جو بھی علائے ہیں ہم ان کے سب کے خلاف آواز اٹھائیں گے، اور کارپوریٹ فارمنگ جو ہے ہم اس کو کسی صورت بھی قبول نہیں کریں گے۔ اس طرح کے وہ تمام اقدامات ہم کہتے ہیں آپ لینڈ ریفارمز کریں، آپ کسانوں کو آپ معاشی برابری دیں، آپ مزدوروں کو معاشی برابری دیں، آپ عوام کو بھی وہ تمام حقوق دیں جو آپ دیکھیں کہ اس وقت حکمران طبقے کو جو مراد مل رہی ہیں، کیا لگتا ہے کہ وہ عوام اس کے حقدار نہیں ہیں؟ کسان آلریڈی مشکل میں ہے اور چین نہروں سے سندھ کو نقصان کیا ہے، اور کسانوں کے لیے حکومت کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے؟ مطلب اگر کردار ادا نہیں کرتا، کوئی لائے عمل نہیں بناتا، تو آگے پھر اسلام آباد میں اور آل ملک بھر سے کسان اور جو چین نہروں کی باتیں اسلام آباد میں اکٹھے ہو کر دھرنا دیں گے؟ دیکھیں ابھی صرف اسلام آباد میں نہیں، میں نے ابھی جو 30 شہروں کی بات کی ہے، ہم ہر جگہ سے جہاں جہاں بھی موجود ہیں عوام، ظاہر یہ صرف ایک شہر نہیں ہے، عوام پورا ملک ہیں، اور وہ سب جگہ پہ آپ کسی ایک جگہ پہ اگر کوئی مسئلہ کھڑا ہوتا ہے تو عوام سب ایک ساتھ ہیں، وہ سب اکٹھے ہیں، تو ہم وہ سب جگہ پر اکٹھے ہوں گے، اور ہمیں جو بھی آگے اگر ہمیں کوئی بھی اس طرح کا ایکسٹریم قدم بھی اٹھانا پڑا مطلب احتجاج کے لیے، ہم اپنا پیسفل احتجاج ریکارڈ کروائیں گے اور پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ احتجاج پر کیوں مجبور ہوئے؟ احتجاج کی وجہ کیا ہے؟ احتجاج کی وجہ یہ ہے کہ سندھ کا جب سے ہم پیدا ہوئے ہم نے اپنی پوری زندگی ان راستوں پہ احتجاج کرتے ہوئے گزاری، چاہے وہ MRD کی تحریک ہو، چاہے وہ کالا باغ ڈیم کے خلاف تحریک ہو، چاہے وہ جو ہے اب یہ سندھو دریا پہ نہروں کی جو ہے وہ احتجاج ہوں، یا سندھ کی زمینیں جو ہیں جن کو کارپوریٹ فارمنگ کے نام پہ جو ہے وہ سرمایہ داروں کو دی جا رہی ہیں، تو ہم اس لیے مجبور ہوئے ہیں اور ہم اپنے حق کے لیے مجبور ہوئے ہیں، کیونکہ یہ صرف دریا نہیں ہے، سندھ کو بنجر کیا جا رہا ہے؟ بالکل سندھ کو بنجر کیا جا رہا ہے۔ سندھو دریا جو ہے وہ ہمارا کلچر ہے، ہماری تہذیب ہے، ہماری شہ رگ ہے۔ اگر سندھو دریا نہیں رہا تو سندھ بھی ختم ہو جائے گی، اگر سندھ نہیں رہی تو پھر جو سو کالڈ پاکستان ہے جس کو میں پنجابستان کہوں گی، تو اس کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے۔ نہریں نہیں بننے دیں گے؟ ہم نہریں نہیں بننے دیں گے، کیوں کہ پہلے ہی پانی موجود نہیں ہے سندھو دریا میں، 91 کے ایکارڈ کے تحت جو ہمیں منظور نہیں تھا، لیکن اب وہ ہم کہہ رہے ہیں کہ وہی حصہ ہمیں پانی کا ملنا چاہیے، لیکن وہ نہیں مل رہا۔ تو یہ جو کارپوریٹ فارمنگ کے نام پہ زمینیں لوٹ جا رہی ہیں اور نئی کینال جو ہیں وہ نکالے جا رہے ہیں، جس میں سے 4 کینال تو بنے ہوئے ہیں، باقی 2 کینال ہیں جو چولستان اور چوبارہ، تو انہوں نے یہ پورا 6 کینال کا ڈرامہ رچایا ہوا ہے۔ دراصل ان کو چولستان اور چوبارہ نکالنا ہے، اور وہ پانی یہ کہاں سے لائیں گے؟ چشمہ میں تو ابھی بھی پانی نہیں ہے، وہاں پہ تو ریت اڑ رہی ہے، تو یہ پانی سندھ کا پانی ہی جائے گا۔ اور انڈس ڈیلٹا جو ہے وہ سندھ کی زندگی ہے، وہاں پہ صرف لوگ نہیں ہے، وہاں پر باقی جو ہے وہ بھی چرند پرند ہیں، مچھلیاں ہیں، ساری ایک زندگی ہے جو سمندر کے اندر ہے۔ اگر سمندر میں پانی نہیں جاتا تو نہیں چھوڑیں گے
तो अभी आप कोई भी आप में से वहाँ चला जाए और देखे कि ठट्टा ज़िला की कितनी लाखों एकड़ ज़मीन समंदर ने निगल ली है। बदीन जो है वो समंदर पा गया है। तो चंद सालों के बाद ये हमारी जो अजला है ठट्टा, बदीन, कराची, ये नहीं रहेंगे। लोगों की ज़िंदगी की बात, ये लोगों की ज़िंदगी की बात है, ये हमारी ज़िंदगी की बात है, इसलिए हम एहतजाज कर रहे हैं। किसानों की बात यहाँ पे हो रही है 4000 फ़ी मन मुकर्रर करने की, तो इस पर क्या कहेंगे? किसान कितना मुश्किल में है पाकिस्तान? किसान जो है बहुत मुश्किल में है। मैं इस पे ये बात करूँगी कि देखें, जब भी फसल उतरती है, चाहे वो गंदम की हो, चाहे वो चावल की हो, चाहे वो सब्जियां हो, टमाटर हो, उनका कोई उनको रेट नहीं मिलता। अभी की बात है, आप जाके देखें सिंध में टमाटर जो है वो 10 रुपये धड़ी मिल रहे हैं। अभी गंदम उतरी है, उसके जो है वो 2000 रुपये मन है, जबकि उस पर खर्चा आपका कितना आता है? सिंध में पानी तो है नहीं, लोग जो है उन्होंने ट्यूबवेल लगाए हुए हैं, पैसों से पानी खरीदते हैं। खाद कितनी महंगी है, तो वो किसान तो खुदकशी करने पे मजबूर है और खुदकशियाँ कर रहे हैं। कहते हैं कि मेहनत का फल मीठा होता है, लेकिन किसानों को अपनी मेहनत का जो फल होता है वो नहीं मिल रहा ना, क्योंकि हुकूमत के पास कोई पॉलिसी नहीं है ना किसानों के लिए, हारियों के लिए, मजदूरों के लिए कोई पॉलिसी ही नहीं है। ये जो कारपोरेट फार्मिंग है, ये किसान और मजदूर की जो है के साथ दुश्मनी है, उनका इस्तेसाल हो रहा है। तो ये उनके खिलाफ एक दुश्मनी पे मबनी जो है मंसूबा है जो बनाया गया है। तो हम इसलिए यहाँ पे जो है वो एहतजाज कर रहे हैं। ये सिर्फ हमारा पहला एहतजाज नहीं है, हम यहाँ से कई दिनों से यहाँ पर जो है वो एहतजाज कर रहे हैं। पूरी सिंध जो है सरापा एहतजाज है। कभी तारीख में आपने नहीं देखा होगा कि स्कूल के छोटे छोटे बच्चे, प्राइमरी के बच्चे जो हैं वो भी कैनालों के खिलाफ जो है एहतजाज कर रहे हैं। कसूरवार किसको ठहराते हैं आप लोग? हम इन हुक्मरानों को, सरमाएदारों को, जागीरदारों को, वडेरों को, हम इन सबको कसूरवार ठहरा रहे हैं, जो मासूम और गरीब आवाम का जो है हुकूक छीन रहे हैं। उन्होंने लूट मार मचाई हुई है। आखिर कब तक? तो हम तब तक अपना एहतजाज जारी रखेंगे जब तक ये कैनाल जो है वो बंद नहीं करते, अपना फैसला वापस नहीं लेते और सिंध की ज़मीनें सिंध को वापस दी जाए। सिंध की ज़मीनों पे सिंध के हारियों का हक है, ना कि जो है सरमाएदारों और उसके पीछे माफियाज जो बैठी हुई हैं उनका राइट नहीं है। बात ना मानने की सूरत पर आगे लाइमल क्या है? आपने एहतजाजी मुजाहरों की बात की कि हम एहतजाजी मुजाहरे जारी रखेंगे, क्या धरना भी देंगे इस्लामाबाद में, बाकी शहरों में? हाँ, पूरी सिंध में मुजाहरे हो रहे हैं। पूरी सिंध में, ये सिर्फ आज नहीं, पिछले कई महीनों से जो है वहाँ पे एहतजाज हो रहे हैं। हर गांव में, गोट में, शहर में। अगर अभी भी आपने पिछले हफ्ते देखा सकरंड में, कश्मीर में, हैदराबाद में धरने लगे हुए थे। अगर नहीं ये फैसला वापस लेते तो हम गुड्डू पर, कश्मीर पर, हैदराबाद पे जो हमारा सुपर हाईवे है वो हम बंद करेंगे, या इस्लामाबाद में हम धरने देंगे। हम तब तक नहीं उठेंगे जब तक ये फैसले वापस नहीं लिए जाते। बिल्कुल, आवाम की सहूलत के लिए लायामल बनाना चाहिए। आवाम को जो उनके हुकूक है वो भी मिलने चाहिए। हुकूमत को चेन नहरों और साथ साथ गंदम के हवाले से जो कि 4000 फ़ी मन मुकर्रर करने की बात है, क्या पैगाम देना चाहेंगी? मैं ये पैगाम देना चाहूँगी कि हुकूमत जो है एक तो होश के नाखून ले, दूसरी बात ये है कि वो कोई पॉलिसी बनाए। जब भी सिंध में गन्ना उतरता है, गन्ना ये एक शुगर मिल की माफिया है। आपको पता है सिंध में किसकी शुगर मिल है? सारी जरदारी की मिलें हैं। वहाँ पर कोई अपनी मर्ज़ी से जो है गन्ना लेकर किसी शुगर मिल में नहीं जा सकता। या तो उसका गन्ना सड़ जाए या फिर जो है वो जरदारी की मिल में जाए, तो उनको वो अपनी मर्ज़ी का रेट वहाँ पे लगाते हैं। गंदम वहाँ पे उतरती है तो उनके लिए भी कोई पॉलिसी नहीं है। सरकार या तो वो सरकारी गोदामों में जलती रहती है, जब उतरती है तो ना उनको रेट तो नहीं देते, लेकिन पाबंदी के नाम पे वो जो सारी गंदम जो है वो उठा के अपने सरकारी गोदामों में जमा कर लेते हैं। आपने देखा होगा कई बार कि वो वहीं गोदामों में गल सड़ जाती है या फिर वो बारिश में ख़राब हो जाती है। किसान के फ़ायदे के बजाय अपना फ़ायदा देखते हैं। जाहिर है ये तो सारी माफिया है ना। सरमाएदार कब चाहते हैं कि आवाम जो हो उसका पेट भरा हो? वो तो चाहते हैं कि आवाम जो है वो तो उसको पेट के लाले पड़े हों, ताकि वो ना अपनी तालीम के बारे में सोचें, ना अपनी तरक्की के बारे में सोचें, ना अपनी सड़कों के बारे में सोचें। वो हम जो यहाँ रोज़ एहतजाज करने आएंगे तो हम क्या करेंगे? कब हमारे बच्चे पढ़ेंगे? कैसे तरक्की करेंगे?
किसानों का माशी इस्तेसाल आपने बैनर उठाया है, बंद करो, कैसे बंद होगा? ज़ाहिर है हुकूमत जो है वो पॉलिसियाँ बनाए और किसानों को जो है उनके हुकूक दे। गंदम जो है उनका जो गंदम हो, चावल हो, जो भी फसल हो उसका सही रेट लगाए, उनके ख़रीदने के लिए मराकज़ जो है वो बनाए, उनको जो है वो बारदाना दे। आपको जब भी गंदम उतरती है बारदाना नहीं मिलता वहाँ पे, वो भी अपने पैसों से खरीदते हैं। और ऊपर से हुकूमत वो गंदम जो है वो भी पाबंदी के नाम पे लूट के वो माफियाज बैठी हुई हैं, वो ले जाती हैं, फिर वो उनको तो जो है जो मिडल मैन है उनको तो मुनाफा मिल जाता है, किसान को क्या मिलता है? तो वो पॉलिसी बनाए, इन पे नज़रसानी करे और किसानों को अपने हुकूक दे, और जो खाद है उसका रेट जो है सही करे। आप बताएं 10,000 की 9,000 की चाहिए यूरिया की एक बोरी है, और गंदम का मन जो है 2,000 का है, तो किसान कैसे करेगा? किस तरह वो जो है उसको मुनाफा होगा? आपका नाम? नसार शाह। निसार शाह साहब, क्यों एहतजाज पे मजबूर हुए, एहतजाज क्यों किया गया? देखें, इस वक्त बहुत बड़ा इशू पूरे मुल्क के अंदर जो चल रहा है वो सिंध दरिया के ऊपर 6 नहरों की तामीर और कारपोरेट फार्मिंग का इशू है। तो आज पूरे पाकिस्तान में किसान राब्ता कमेटी और अदम इताद जो है अदम मसावात का जो इताद है उसके ज़ेर एहतमाम मुजाहरे हो रहे हैं। हमारा मुतालबा ये है कि ये 6 जो नहरें निकाली जा रही हैं इसके ऊपर सिंध के अवाम के तहफ़्फ़ुज़ात मौजूद हैं, और ये नहरें एक मखसूस टोले को नवाजने के लिए ज़मीनें उनके हवाले की जा रही हैं, ताकि यहाँ से जो है वो कमाई करके तो बाहर के सरमायादारों और कारपोरेट को जो है नवाजें। तो इससे जो है वहाँ के आरी बेज़मीन आरी किसान मुतासर होंगे, सिंध के अवाम मुतासर होंगे, जिनका इसी दरिया के ऊपर सारी रोटी का जो है ज़रिया यही दरिया है। 6 कनाल की जो बात है, इससे सिंध बंजर हो जाएगा? और इससे जब सिंध के अवाम ये बात कहते हैं कि उनकी जो है ज़मीनें बहुत एक एकड़ मखसूस एरिया को आप डिवेल्प कर रहे हैं सिर्फ, और बाकी उस दरिया के साथ जितनी ज़मीनें हैं वो तो ज़ाहिर है मुतासर होंगी, वो बंजर होंगी, उन लोगों का जो रोज़गार है ज़राअत के साथ वाबस्ता है वो सब ख़त्म हो जाएगा। किसान कितना मुश्किल है मौजूदा सूरत हाल? किसान बेहतरीन सिचुएशन के अंदर से गुजर रहा है। गंदम की जो है ना जी बहुत मिनिमम प्राइस है, किसान जो कुछ पैदा करता है वो सब जागीरदार के जेब में चला जाता है। जिस तरह शुगर मिल का माफिया है कि शुगर कैन के जो तल्लक रखने वाले लोग हैं जो गन्ने की इंडस्ट्री से हैं उनको कुछ नहीं मिलता, लेकिन शुगर मालिक जो है लाखों रुपए लेके चले जाते हैं, अरबों रुपए, और एक पूरा माफिया बना हुआ है। इसी तरीके से जो है सारा कुछ जो है ना मज़ारा मेहनत करता है, किसान मेहनत करता है, आरी मेहनत करता है, और उसकी सारी कमाई ले जाता है वहाँ बैठा हुआ जागीरदार। किसानत को जो उसका मेहनत है उसका पल नहीं मिलता, बिल्कुल फल नहीं मिलता। किसी भी मेहनत कश को पाकिस्तान में उसकी मेहनत का फल नहीं मिल रहा है। वो चाहे किसान हो, साफ़ी हो, वो मज़दूर हो, वो आरी हो, वो मज़ारा हो, किसी को भी उसकी मेहनत का फल नहीं मिल रहा है। 35,000 रुपये मिनिमम सैलरी जो है तय है। आपको पता है कि 35,000 रुपये की क्या हैसियत है। ये सरमायादारों और जागीरदारों के कुत्ते भी जो है 5-5 लाख रुपए महीने का खाते हैं, तो 35,000 एक किसान की फैमिली या एक मज़दूर की फैमिली उसके ऊपर भी इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा है। जो एक सिपाही है, जो सिक्योरिटी गार्ड है, उसको 15 से 20,000 रुपया सैलरी मिलती है। अब 15 से 20,000 रुपये की हैसियत क्या है जिस मुल्क के अंदर जो है आटे की कीमत आपके सामने क्या है कि किधर पहुंच चुकी है। सब्ज़ी ख़रीदने के लिए आप जाते हैं तो आपको 1,000 रुपया खर्च हो जाता है सब्ज़ी के ऊपर, तो वो बंदा किस तरीके से गुजारा करेगा 35,000 रुपये के अंदर। आप लोग एहतजाजी मुजाहरे के तौर पर मैसेज दे रहे हैं हुकूमत को कि हमने यहाँ पे एहतजाज किया है, मुतालबात ना मानने की सूरत में फिर आगे का अमल क्या है? हम पूरे मुल्क गिर कन्वेंशन करेंगे, किसानों को, मज़दूरों को, तालिबे इल्मों को, औरतों को, मज़ारों को, जो मज़लूम कौमियत हैं उनको मुत्तहिद करेंगे और एक बड़ी अवामी तहरीक चलाएंगे। हुकूमत को 6 कनाल्स और साथ साथ गंदम की फ़ी मन 4,000 रुपये मुकर्रर करने के हवाले से क्या पैगाम देना चाहेंगे? हम यही कहते हैं कि मिनिमम कम अज़ कम 4,000 रुपया मन जो है ना गवर्नमेंट उनको दे, किसानों को जो वो गंदम पैदा करते हैं, ताकि उनकी कुछ तो जो है उनकी मेहनत का उनको सिला मिले। बिल्कुल मिलना भी चाहिए। जी जी यही वजह क्या है किसानों को जो अपनी मेहनत का सिला है क्यों नहीं मिल रहा? क्योंकि ये एक्सप्लॉयटेटिव सिस्टम है। ये निज़ाम जो है ना जी, ये निज़ाम ज़र है। इसमें से जो है ना जी इंसान का इस्तेसाल करके पैसा कमा के तो वो मुनाफा कमाते हैं। ठीक है, जो मुनाफा जो घर में मुलाजिम भी रखता है वो कहता है कि कम से कम बारगेन करके वो 2,000 रुपये भी काम करे तो मैं मंथली 2,000 दूँ।
सिर्फ एक इस्तेसाल है, और तो इसकी कोई रीज़न नहीं है। इस मुल्क के अंदर इस्तेसाल को कंट्रोल करने वाला कोई निज़ाम नहीं है। एलिया। इलिया, क्यों एहतजाज पे मजबूर हुए और क्यों एहतजाज किया गया? आपने कहा कि मतलब हम यहाँ पे इनके साथ आए हैं, मजलूम है ये लोग, तो क्या कहेंगी आज के इनके एहतजाज के हवाले से? एहतजाज के हवाले से यही कहेंगे कि चोलिस्तान में इस तरह लैंड ग्रैबिंग की जा रही है कॉर्पोरेशंस के, और इसके अलावा हमारे सिंध से भी साथी आए हुए हैं जो कि कनाल्स के ख़िलाफ़ प्रोटेस्ट कर रहे हैं। हम उनके साथ हैं क्योंकि हम समझते हैं कि ये सरमायादारी का निज़ाम जहाँ जहाँ पे लोगों को ऑप्रेस करेगा, वहाँ पे उनको अफेक्ट करेगा, हम उनके साथ खड़े होंगे, क्योंकि ये एक बड़ी जंग है, तबकाती जंग है। ये हर क्लास के लोग यानी हर इंसान को अफेक्ट करती है। तो मतलब यहाँ पे अगर आपको मिडिल क्लास या अपर क्लास की, जैसे आप दूसरे से भी पूछ रहे थे कि क्या किसानों की आम जिंदगी आप बताएं, तो हम नहीं बता सकते, ज़ाहिर है, लेकिन हमें पता है कि अगर प्राइवेटाइजेशन ज़्यादा हो रही है, कॉर्पोरेशन ज़्यादा आके अपनी ओनरशिप ले रहे हैं लैंड की, एक तो लोगों को ज़बरदस्ती डिस्पोजेस तो कर रहे हैं अपने लैंड से। किसान इंतहाई मुश्किल में है और उसकी जो मेहनत का फल है वो किसान को नहीं मिल रहा। बिल्कुल ऐसा ही है कि जब आप किसानों के हाथ से फ्रूट्स ऑफ देयर लेबर यानी जो उनकी मेहनत का फल है वो आप ले रहे हैं कि उनको खुद इख्तियार नहीं है कि वो उस पर एक प्राइस लगा सकें, तो वो कंपनीज़ जो ज़बरदस्ती लैंड ले रही हैं और जो कि एक प्राइवेट एंटिटीज़ जो कि इंटरनेशनल एंटिटीज़ से एक टॉप डाउन अप्रोच के थ्रू उनको बताई जा रही है कि नहीं ये तुम्हारी प्राइस होगी, राइट। तो फिर ये सिर्फ अच्छा हमें कंज्यूमर्स बाकियों को लग रहा होगा कि अच्छा वीट की प्राइस कम हो गई है, ठीक है, लेकिन अल्टीमेटली क्या होगा कि गवर्नमेंट जब अपनी रेगुलेशन कम से कम करती जाएगी और मार्केट में जो कंपटीशन होगा उसमें रेगुलेशन कम से कम करती जाएगी, तो फिर और चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता एक्सपेंसिव होती जाएंगी। तो आज हम अगर फार्मर्स के साथ, किसानों के साथ, मज़दूरों के साथ नहीं खड़े होंगे तो आगे जाके हमारी भी ज़िंदगियां बुरी होंगी। तो मेरे ख्याल से ये अवाम को रियलाइज़ करने की ज़रूरत है, इसके बारे में पढ़ने की ज़रूरत है कि सरमायादारी हमें कैसे अफेक्ट करती है। कनाल्स के हवाले से क्या कहेंगी? क्या ये सिंध को बंजर होने मतलब बंजरी से बंजर हो जाएगा? मतलब पाकिस्तान आगे वाले सालों में पानी ज़मीन से और नीचे चली जा रहा है, हमें पानी की हर जगह हर घर को किल्लत हो रही है, क्योंकि अब जो ग्लोबल सरमाया है वो इस बात का बिल्कुल भी ख्याल नहीं करता कि जो तीसरी दुनिया है उसमें कितनी पानी की कमी है। तो ऑब्वियसली पाकिस्तान में अभी से पानी की कमी है जो कि फिर भी वो डिस्प्रपोर्शनेटली सिंधियों को ज़्यादा हो रही है और पंजाबियों को कम हो रही है। मतलब पंजाबियों में जो कि इंडस रिवर अथॉरिटी है जो कि सारी प्रोविंसेस ने एग्री करके अथॉरिटी बिठाई है, 44% सिंध को हो रही है, पंजाबियों को सिर्फ 15% हो रही है। तो मतलब अगर पानी की किल्लत है फिर भी वो सिंधियों को पहले से ज़्यादा हो रही है। और ये जो कनाल है ये आम पंजाबी शहरी को नहीं पानी प्रोवाइड करेंगे, वो भी वहाँ पे पंजाबी एलीट जो कि आम लोगों का कुछ भी फ़ायदा नहीं चाहती वो उनको पहुँचाएगी। तो ये कनाल हमें नुकसान दे रहे हैं। इससे बेहतर है कि हम अपनी इकोनॉमी में इन्वेस्ट करें, हमें हमारी एक एग्रीकल्चर इकोनॉमी है, हम एक अल्टरनेट सोशलिस्ट सिस्टम में करें जहाँ पे लोगों को अपनी मेहनत, चाहे वो टीचर्स हैं चाहे वो मजदूर हैं, जो भी अपने हाथ से काम कर रहे हैं वो उस पर अपनी कीमत बता सके और वो जो है मार्केट में हिस्सा ले सके और मार्केट एक रेगुलेटेड मार्केट हो हुकूमत की तरफ से। अगर इनके मुतालबात ना माने गए तो आगे का जो बिल अमल इनका होगा तो आप लोग साथ देंगे? बिल्कुल, मतलब अगर हम एहतजाज हो गए एहतजाज करेंगे, अगर ये लोग कनाल बंद करें तो हम कनाल बंद करेंगे, क्योंकि अब आप ग्लोबली देखें कितने मतलब जो अमीर ममालिक हैं, वो जिन्होंने तरक्की पसंद ममालिक हैं, जिन्होंने इतनी तरक्कियाँ की हैं अपने आम शहरियों के लिए, उन्होंने इसी तरह की हैं। अब फ़लस्तीन में जिस तरह वो वेपन्स जो है इसलाह बेचने से के लिए जो कश्तियाँ जारी होती हैं, उनके आगे लोग खड़े होकर कहते हैं कि हमें मार दो, कश्तियाँ नहीं यहाँ से निकलेंगी, हम इसलाह नहीं भेजेंगे इसराइल को। तो जिस तरह वो लोग रुकते हैं, हम लोग भी अगर हमारे किसान भाइयों बहनों के साथ, बच्चों के साथ इस तरह के जुल्म हो रहे हैं तो हम भी वहाँ पे कनाल रोकने के लिए तैयार होंगे। बिल्कुल, पाकिस्तान में किसान इंतहाई मुश्किल में है और 2200 रुपये फ़ी मन मुकर्रर करना, और फिर यहाँ पे इन लोगों का जो मुतालबा है गंदम की फ़ी मन 4000 रुपये मुकर्रर करना और साथ साथ जो 6 कनाल्स की नहरों की तमीर बंद करने का इनका जो मुतालबा है, हुकूमत को आप क्या पैगाम देना चाहेंगे इस हवाले से?
ایک تو پلاننگ ہماری بہت مطلب ٹھیک ہے، اگر حکومت کہتی ہے کہ یہ پلان نہیں تھا، انہوں نے پچھلی حکومت نے اجازت دے دی کہ چلیں اب پرائیویٹ کمپنیز آ کے اپنا ویٹ جو ہے امپورٹ کر لیں، اور پھر جو ہمارے پاس آلریڈی جو ویٹ تھا وہ ایکسیس میں ہو گیا، انہوں نے خریدا. ایک تو پلاننگ آپ ایز اے گورنمنٹ بہتر کر سکتے ہیں، اور دوسرا اور میں یہ کہوں گی کہ مطلب اگر گورنمنٹ آہستہ آہستہ پرائیویٹائزیشن اور مارکیٹ اکانومی سے اپنے آپ کو نکال رہی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مطلب اس کو یہ ریئلائز کرنے کی ضرورت ہے کہ اس کے اثرات بہت برے ہوں گے، ہیلتھ کیئر پہ بھی، ایجوکیشن پہ بھی، پبلک اسپیسز پہ بھی، ٹرانسپورٹیشن پہ بھی. تو الٹیمیٹلی عوام جو ہے وہ ان ہر چیز سے خوش ہوگی، اور جو ہے اور مظلومیت پیدا ہوگی. تو یہ حکومت کو جاننے کی ضرورت ہے میرے خیال. آپ کا نام؟ سیف اللہ. سیف اللہ، احتجاج پر کیوں مجبور ہوئے؟ احتجاج کیوں کیا گیا؟ دیکھیں، اگر آپ پورے پاکستان اسپیشلی پوری سندھ میں کوئی 3 سے 4 منتھ ہو گئے ہیں کہ یہ پروٹیسٹ ہو رہے ہیں. اسلام آباد میں پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، ساؤتھرن پنجاب میں ہو رہے ہیں، ناردرن پنجاب میں ہو رہے ہیں، ہر جگہ پر پروٹیسٹ ہو رہے ہیں سوائے KPK اور ابٹ بلوچستان جو کہ پشتون بیلٹ میں آتا ہے. یہ پروٹیسٹ اس لیے ہوئے جا رہے ہیں کہ یہ جو 6 کینالز کسی ایک نام کارپوریٹ فارمنگ کے نام پر ہو رہا ہے سارا سسٹم. اب یہ جو کینالز ہیں، اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم سندھ میں رہنے والے پنجابی، پشتون، مہاجر جتنے بھی ہیں وہ سب سندھی ہیں. پہلے تو یہ اب وہ اس لیے پروٹیسٹ کر رہے ہیں کہ یہ جو 6 کینالز ہیں یہ نہیں بننے چاہیے، اس سے بہت سارا نقصان ہوگا. وجہ کیا ہے؟ نقصان ہے کیا؟ یہ نقصان ایک تو پانی، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ پانی پہ ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے. دوسرا یہ کہ اگر یہ بنتے ہیں کینالز تو اس سے ہماری جو سندھ ہے، ہمارے جو ایگریکلچر سسٹم ہے وہ تباہ ہو جائے گا. ہمارے پاس پہلے بھی بہت زیادہ کمی ہے پانی کی. اگر آپ ریسنٹ اسٹیٹکس دیکھیں پانی کی تو بہت زیادہ پانی ہمارے پاس کم ہے. اب یہ جو پانی کم ہے تو کیا آگے ان آنے والے 10 سالوں میں ہماری کیا حالت ہوگی؟ ذرا اس کو سوچیں آپ. اسٹیٹ گورنمنٹ یا اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے بڑے بڑے منسٹرز یوں فیصلہ بنا دیتے ہیں، ایک ڈیسیشن بناتے ہیں کہ ہم یہاں سے کینال بنائیں گے، وہاں سے کینال بنائیں گے. اگر آپ تاریخ میں دیکھیں تو اس سے پہلے ایک ڈیم بننے کی کوشش ہو رہی تھی. وہ ڈیم پھر کورٹ نے ایک اسٹے آرڈر نکالا کہ یہ جو ڈیم ہے کسی نہ کسی باعث سے یہ نقصان دہ ہے، تو اس کو بند کیا گیا. اب ریسنٹلی سندھ ہائی کورٹ نے ایک اسٹے آرڈر نکالا ہے کہ یہ جو کارپوریٹ فارمنگ کے نام پر 6 کینالز بن رہے ہیں ان کو بند کیا جائے. یہ نہیں نکلنے چاہیے، بٹ پھر بھی ان کی جو لائے عمل ہے وہ جاری ہے. اگر ہم آپ کو پیپلز پارٹی کی بات کریں تو پیپلز پارٹی خود اس کے اپوزٹ میں ہے. کسان کتنے مشکل میں ہیں؟ جی، پہلے بھی اگر دیکھا جائے تو ہمارے جو کسان ہیں، سندھ کے کسان، وہ بہت زیادہ تکلیف میں ہیں. پہلے بھی ہمارے پاس کوئی اتنی خاص ٹیکنالوجی نہیں ہے جو کہ ہم کر رہے ہیں. دوسرا یہ کہ ہمارے پاس جو رائس سسٹم ہے وہ نہیں ہو رہا. اس سے تاریخ میں دیکھا جائے تو اس کورٹ نے یہ آرڈر دیا تھا کہ یہ جو چاول والا فصل ہے اس کو بند کیا جائے، یہ پانی بہت زیادہ کنزیوم کرتا ہے. لیکن کچھ دن پہلے میں نے ایک آرٹیکل پڑھا کہ پنجاب گورنمنٹ نے اپروول دیا ہے کہ آپ یہ جو رائس سسٹم ہے، چاولوں کا فصل ہے، اس کو جاری رکھیں. اس کا یہ مطلب ہے کہ پنجاب کے پاس پانی اتنا ہے اور سندھ کے پاس پانی نہیں. کیا پنجاب سندھ کا دشمن ہے؟ میں تو نہیں سمجھتا. مطالبات نہ ماننے کی صورت میں آگے کا عمل کیا ہے؟ پھر سے یہ کہیں گے کہ اسٹیٹ کے ہم فالوورز ہیں، اسٹیٹ کو ہم مانتے ہیں، اسٹیٹ ہمارے لیے سب کچھ ہے، ہمارے لیے گورنمنٹ سب کچھ ہے. اسٹیٹ کو بس یہ چاہیے کہ وہ سندھ کو بھی تھوڑا دیکھے. اسٹیٹ کو چاہیے کہ وہ جتنے پروونسز ہیں پاکستان میں 4 اور باقی فاٹا بیسڈ ٹیریٹریز ہیں ان کو ایکول بیسڈ. اگر مطالبات نہیں مانے جاتے تو دھرنا دیں گے؟ دھرنا تو 4 منتھ سے ہوئے جا رہا ہے لیکن ابھی بھی مطالبہ پورا نہیں ہوا. اسلام آباد میں دھرنے ہوئے جا رہے ہیں. کورٹ نے آرڈر دیا ہوا ہے جو اس کا کانسٹیٹیوشنل اور ایک سوشل رائٹ ہے، اس تحت ہم اپنا دھرنا، ہم اپنی باتیں، ہم اپنا آواز جاری رکھیں گے چونکہ یہ ہمارے حق کا مسئلہ ہے.
چیک کنالز اور کسانوں کی جو بات ہے، صدر مملکت آصف علی زرداری صاحب کی آپ نے بات کی، کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ تو پریزیڈنٹ کو ہم یہ کہیں گے کہ ہم آپ کے سندھی ہیں، ہم آپ کے فالوور ہیں، ووٹرز ہیں، سپورٹرز ہیں، آپ ہماری مدد کریں. ایک آپ ہی ہیں جو اس کینال سسٹم کو ابھی بھی روک سکتے ہیں. کتن کو پسند کے دیشپک کنال اور سرا دے کسان چکم په مشکل کې دی د هغې په حواله سره د دغه مظاهرینو تفصیلي خبرې تاسو واورېدې. دوی هم و چې پراپر لایعمل دی جوړ کړی شي او د نه علاوه دوی دا هم و چې کوم شپږ کانال دي د هغې سره به سیند چې کوم نور مختلف اضلاع دي هغه به بنجر شي او پراپر لایعمل ضرورت دی. او دې سره سره دوی دا هم و چې که د موږ دغه مطالبات ونه منل شول نو دوی به درنه هم ورکوي. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي. د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.